अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम स्पेशल प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुए हैं। मेरा चूँकि प्रोग्राम तो करंट अफेयर का है, लेकिन अब चूँकि रमज़ानुल मुबारक की भी आमद है और उससे पहले यकीनन एक मज़हबी माहौल जो है वो हर तरफ लोगों के दिलों में पैदा हो जाता है। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जनाब मियाँ इशफाक अहमद साहब, दादा पोता वाक़यात चैनल के CEO हैं और उनके साथ साथ मुसाफिर मदीना हैं। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब प्रोफेसर ज़ीशान बेग साहब, रिफ़ा यूनिवर्सिटी से तल्लुक़ है, पाकिस्तान के मरूफ़ जो नात ख़ान हैं, नात गो शायर भी हैं, ख़ुद भी लिखते हैं और सरकार मदीना की बारगाह में हाज़री भी लगवाते हैं। तो सबसे पहले तो मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को C49 स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले जो बात हम करेंगे मियाँ साहब, वो आपसे आगाज़ करेंगे कि लफ्ज़ मदीना जब आता है तो आँखों में एक ठंडक का एहसास जो है वो बेदार होता है और माइंड में सिर्फ मदीना ही मदीना जो है वो हो जाता है। आप आशिक़ रसूल भी हैं, मुतअद्दिद बार आपने वहाँ पर सरकार की बारगाह में अदब हाज़री जो है वो भी पेश की है। कैसे महसूस करते हैं ज़िंदगी का सरकार की बारगाह का पहला सफ़र, और जब इस मर्तबा आप आए हैं, आखिरी जो सफ़र हुआ है उसके कोई थोड़े से वाक़यात जो हैं वो हमारे सामीन के लिए। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ C49 का। अल्लाह पाक इसको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे परवरदिगार। हाँ। और आपका जिन्होंने हमें मदऊ किया, अल्हम्दुलिल्लाह। आप जब भी बुलाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम सब कुछ छोड़ के इधर भागे आते हैं, मोहब्बत करते हैं ना आप भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिसको मेरे प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, मेरी जान भी उसके लिए हाज़िर है अल्हम्दुलिल्लाह। आपने मदीना पाक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मैं मदीना की मोहब्बत का एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। एक बच्चे का वाक़या है, शायद आपने पहले सुना हो, कुछ लोगों ने सुना भी हो, मैं भी। एक बुज़ुर्ग थे इंडिया के, ईशान भाई, इंडिया के एक बुज़ुर्ग थे, वो लिखते हैं वाक़या। ज़ाहिर है पहले काफ़िले जाते थे, पैदल काफ़िले जाते थे हज पे, उम्रा और हज के लिए पैदल जाते थे, कई महीने गुजर जाते थे और वहाँ भी कई महीनों क़याम करना पड़ता था। जबकि सऊदीया के ये हालात नहीं थे, हाजियों का बचा हुआ भी खाना उनको नसीब होता था, ऐसे भी थे। तो वो बताते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान पाकिस्तान बनने की से पहले की बात है, अल्लाह पाक ने अपने और अपने प्यारे महबूब के दर के लिए बुला लिया। हज था, हज कर लिया, हज करके मदीना पाक चले गए, मदीना पाक हाज़िरी थी, मदीना पाक रोज़ाना एक टाइम कर रहा था, खाना खाते थे। जब खाना खाते तो मदीना पाक का तरबूज आपने भी खाया होगा, क्या बात है, मदीना पाक के तरबूज की क्या बात है। तो कहते हम खाने के बाद ना तरबूज लाजमी खाया करते थे, लाजमी खाया करते थे। तो कहते एक दिन खा रहे थे, तरबूज खाए तो उसके छिलके फेंक दिए, सामने छिलके फेंके तो एक छोटा सा बच्चा, कोई 8-9 साल का बच्चा, तो वो उन छिलकों को पकड़ के तो उनमें से जो गुदा छोड़ा हुआ था हमने वो खाना शुरू कर दिया। देख के बड़ी तकलीफ हुई कि बच्चे को कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन ये कैसे। हमने उसे पकड़ा और अपने पास बिठाया तो कहा बेटा ये हमारे साथ बैठ के खा दो। उसने खाना खाया, तरबूज दिया उसे, तो उसको कहा कि हम डेली इसी टाइम पे खाते हैं, तो आप बेटा आ जाया करो। जाहिर है काफ़ी महीने लगने थे, वो बच्चा रोज़ाना उनके पास आ जाता और खाना खाता और तरबूज खाता। वो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता उनसे मानूस हो गया। वो बुजुर्ग बताते हैं कि मैंने कहा बेटा अगर तू हमारे साथ चलने को कहे ना तो तेरी तालीम भी बहुत अच्छी होगी, दीनी भी दुनियावी भी, और तुम्हें अच्छे अच्छे कपड़े पहनने को मिलेंगे, अच्छे अच्छे खाने मिलेंगे, तो आप घर से इजाज़त लो। ज़ाहिर अरबी बच्चा था, मदीना पाक का बच्चा था तो अरबी बच्चा था, तो वो भी माशाल्लाह अरबी पे अबूर हासिल था उनको, तो अरबी में बात करते थे। तो वो बच्चा कहने लगा, 1.5-2 माह के बाद कहने लगा, मैं अपनी वालदा से पूछता हूँ, अगर वो मुझे इजाज़त देंगी तो मैं इंशाल्लाह आपके साथ चलता हूँ। वालदा से पूछा, वालदा ने कहा बेटा आपकी मर्जी, आप जैसा समझते हैं कर ले। वालदा ने इजाज़त दे दी। कहते एक दिन ऐसा आया, ज़ाहिर वापसी थी,
تو مدینہ سے واپسی اللہ میرا جانتا ہے بہت مشکل ہے، اتنا آسان کام نہیں ہے جو محبت کرنے والا نا اس کے لیے مدینہ کو چھوڑنا آسان نہیں ہے، بالکل ایسے اللہ میرا جانتا ہے۔ اللہ پاک سب کو لے کے جائے، اللہ ایک مرتبہ تو ضرور لے جائے، اور اگر بار بار لے کے جائے تو وہ کریم ہے، اس سے بڑا کریم کون ہے؟ تو وہ بتاتے ہیں بچہ تیار ہو گیا، بچے نے اپنا چھوٹا موٹا جو سامان تھا وہ اکٹھا کیا اور آ گیا، تو وہ کہنے لگے آج ہمارا سفر ہے تو ہم چلتے ہیں۔ بچہ بڑا خوش تھا کہ میں جاؤں گا، وہاں مجھے اچھے اچھے کھانے ملیں گے، اچھے اچھے کپڑے ملیں گے، جو بچے کی اٹریکشن ہوتی ہے، مجھے اچھی تعلیم مل جائے گی۔ تو بچہ بڑا خوش ہے، تو کہتے ہمارا سفر شروع ہو گیا، پیدل چلنا شروع ہوئے، تو بچہ شوق میں جیسا میں پوچھ رہا مجھے اچھے کھانے ملیں گے نا، مجھے اچھے اچھے کپڑے ملیں گے نا؟ تو کہتے کیوں نہیں بیٹا، مجھے اچھی تعلیم بھی ملے گی۔ کہتے بیٹا کیوں نہیں ملے گا؟ یہ باتیں کرتے کرتے تھوڑا سفر ابھی ہوا تو کہنے لگا کیا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا گنبد خضرا بھی وہاں مجھے ملے گا؟ کیا کریم آقا بھی ادھر ملیں گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں یار بیٹا یہ تو نہیں ملے گا۔ تو بچے نے رونا شروع کر دیا، انہوں نے کہا یہ پڑا ہے سارا سامان تو میں نے آپ کے ساتھ نہیں جانا، یہ ہے میرے آقا کریم سے محبت، یہ ہے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت۔ تو یہ ہے محبت کا، جس نے پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، سارے معاملات ہی میرے پیارے کریم آقا کی محبت کے ہیں۔ آج الحمدللہ جو کچھ بھی ہیں ان کریم کی محبت کی وجہ سے اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و مان میں رکھے۔ اچھا حاجی اشفاق صاحب، آپ نے جو سب سے پہلی جو حاضری سرکار کی بارگاہ میں دی تھی وہ کون سا سال تھا اور آج کتنا عرصہ ہو گیا ہے آپ کو؟ الحمدللہ ادھر جایا نہیں جاتا، میرا ایک ہی لفظ ہے، ادھر بلایا جاتا ہے۔ اللہ پاک نے کب بلاوا آیا تھا؟ ہاں کب بلاوا آیا تھا؟ اللہ پاک نے سب سے پہلے 84 میں، اچھا ماشاءاللہ، اللہ کریم کا اتنا کرم ہے کہ مدینہ پاک کی وہ گلیاں جو میرے پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی تھی، ان گناہ گار آنکھوں نے خود دیکھی ہوئی ہے۔ مکہ اور مدینہ کی گلیاں خود دیکھی ہوئی ہیں ان آنکھوں سے۔ تو الحمدللہ اللہ کریم نے بہت پہلے یہ کرم کیا تھا، بہت پہلے کرم کیا تھا۔ پہلا سفر کیا سفر تھا، وہ کیا تجسس تھی، سمجھ تو نہیں تھی، اللہ جانتا ہے سمجھ تو بالکل ہی نہیں تھی، آج بھی نہیں ہے، آج بھی نہیں ہے، لیکن وہ کریم ہے نا، میرا رب بھی کریم ہے اور میرے آقا بھی کریم ہے۔ تو اللہ پاک سب کو ایک مرتبہ تو ضرور بلا لے۔ آمین آمین، اور یہ ہر ایک کو بلائے جی۔ اور یہ معزز ناظرین، میں تو کہتا ہوتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بعد اب حاضری کی آپ خواہش اپنے دل میں پیدا جب کر لیتے ہیں تو سرکار کرم نوازی ضرور فرماتے ہیں۔ آپ کوشش کریں، ایک مرتبہ آزما لیا کریں۔ پروفیسر ذیشان بیگ صاحب، کیا حال ہیں سر؟ آپ خیریت سے ہیں؟ تو آپ چونکہ ایجوکیشن کے ایکسپرٹ ہیں، ماہر تعلیم ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی کرتے ہیں، کیسا محسوس ہوتا ہے آپ کو اور کب سے یہ سلسلہ جاری ہے؟ یہ جی ماشاءاللہ پراپر یہ جو سلسلہ ہے یہ مجھے یاد اچھی طرح پڑتا ہے کہ میں 2nd کلاس میں تھا، دوسری جماعت میں تھا، کوئٹہ میں تھا، میرے والد صاحب 12ویں میں تھے، تو ہم ان کے ساتھ ساتھ ہی جدھر جدھر وہ ہوتے تھے تو ہم جاتے تھے۔ تو یہ بیسیکلی نا مجھے میری والدہ کی طرف سے مطلب ودیعت ہے، میری والدہ پڑھتی تھیں مطلب، تو آپ کو پتہ ہے کہ ماؤں کا انداز ہی کچھ اور ہوتا تھا، کیا بات، ایک مائی نمازاں پڑھ دیے اور ابنا لرزاں کر دی، اس طرح کر کے تو تجسس ہوتا تھا۔ تو اس طرح والدہ صاحبہ جو تھی وہ پڑھتی تو میں ان کو سنتا رہتا، پھر میں نے خود سے گنگنانا شروع کیا۔ تو دوسری کلاس میں میں نے پراپر کلاس میں جا کے میں نے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، سبحان اللہ، یہ نعت شریف میں نے اس وقت پڑھی۔ اور مزے کی بات ہے کہ جب میں نے پراپر یہ نعت پڑھی تو میرے والد صاحب گھر جب واپس آئے تو میری والدہ کہتی ہیں کہ ذیشان سے نعت سنیں آج، بڑی اچھی نعت پڑھی ہے، پڑھ رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو میرے والد صاحب کہتے ہیں چلیں سنائیں جی بیٹا جی۔ تو میں نا والدہ سے آپ کو پتہ سارے محروز ہوتے ہیں، اور والد صاحب جو تھوڑا میں نے دیوار کی طرف منہ کر کے تو کلام سنایا سارا، تو انہوں نے بڑی دعائیں دیں، اور پھر انہوں نے اپنی خوشخبری کا بھی اظہار کیا کہ آج مجھے بھی ترقی ملی، آرمی میں ان کا مزید رینک جو تھا وہ اپ گریڈ ہو گیا تھا، تو مجھے یاد ہے۔ تو 2nd کلاس میری ریگولر تھی۔ کیا بات۔ تو پھر اللہ کے فضل سے کرم سے یہ سلسلہ تب سے جاری و ساری ہے الحمدللہ۔ آج کیا سنائیں گے ہم؟ آج میرا خیال ہے کہ ابھی ذکر ہوا ہے جب مسجد نبوی کے مینار، تو میرا خیال ہے کہ اسی کے 2 اشعار، کیا بات، پھر جیسے آپ کہیں گے
یہ مرغوب احمد حمدانی صاحب نے میرا خیال ہے اس کو یس جی، میں نے مرغوب حمدانی صاحب کے ساتھ ایک دفعہ یہ نعت پڑھی تو وہ بڑا ہی مجھے چومے اور بڑا گلے لگایا. اور جہاں بھی میں نعت پڑھتا ہوں آپ بھی آج سنیے گا انشاءاللہ. تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ حمدانی صاحب کے بیٹے ہیں. ماشاءاللہ. تو میں کہتا ہوں میں ان کا روحانی بیٹا ہوں، چونکہ میں نے نعت شریف جو ہے میرا پراپر کوئی استاد نہیں ہے. ویسے میں نے آل پاکستان آل پنجاب انٹر کالجیٹ کمپٹیشن ٹاپ کیا ہوا ہے، لیکن میرا کوئی ریگولر استاد نہیں ہے. میں نے بس ایسے ہی جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، جب مسجد نبوی بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جانی، بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جانی، پھر یاد نہیں آیا انوار نظر آئے، پھر یاد نہیں آیا کہ مکے کی ہواؤں میں طیبہ کی فضاؤں میں، مکے کی ہواؤں میں طیبہ کی فضاؤں میں ہمیں تو جدر دیکھا سرکار نظر آئے، ہمیں تو جدر دیکھا سرکار نظر اور دکھ درد کے ماروں کو غم یاد نہیں رہتے، دکھ درد کے ماروں کو غم یاد نہیں رہتے، جب سامنے آنکھوں کے غمخوار نظر آئے، جب سامنے آنکھوں کے غمخوار نظر آئے، اور چھوڑا ضروری میں
नबी के मीनार नजर माशाल्लाह जी, माशाल्लाह ईशान साहब, अल्लाह जानता है आपने तो हमें मदीना पहुंचा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह जी। अल्हम्दुलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा ज़की ब्रदर्स की फखरिया पेशकश, बिजनेस क्लास डाइवो एक्सप्रेस, कसूर से इस्लामाबाद रावलपिंडी, पुरसकून माहौल, आरामदेह, तेज तर और महफूज तरीन सर्विस, कुशादा सीट, हर सीट के सामने डीवीडी की सहूलत, अपनी पसंद की तिलावत कुरान पाक, नात शरीफ सुने या अपनी पसंद का ड्रामा और मूवी देखें। पुरलुत्फ सफर ज़की डाइवो बस सर्विस के साथ। ज़की ब्रदर्स के सर्विस टाइम्स: कसूर से इस्लामाबाद रावलपिंडी रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 9:30 पर, दूसरा टाइम दोपहर 11 बजे, तीसरा टाइम रात 9:30 पर। कसूर से साहिवाल रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 12 बजे, तीसरा टाइम शाम 4 बजे। कसूर से फैसलाबाद रोजाना 2 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे, दूसरा टाइम 1:45 पर दोपहर में। कसूर से सियालकोट रोजाना सुबह 8 बजे। कसूर से मुल्तान सुबह 7 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 2:30 बजे। कसूर से बहावलनगर चिश्तियाँ रोजाना सुबह 7:30 बजे, दोपहर 1:30 बजे। इसके अलावा लाहौर के लिए हर 10 मिनट बाद सर्विस जारी है। आज ही अपनी एडवांस सीट की बुकिंग करवाएं। फोन नंबर 0300 9465 ज़की ब्रदर्स डाइवो बस सर्विस, शहबाज खान रोड, कश्मीर चौक, कसूर। वेलकम बैक मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाला से प्रोग्राम का इनेकाद है। हमारे मुँह छोटे हैं और बातें बड़ी हैं। यकीनन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे ना कुछ हो सकता है और ना कोई है, और ये ऐसा इश्क और ऐसा एक मोहब्बत का सिलसिला है कि जो हर मुसलमान के दीन का एक लाजमी जुज़ होता है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, चूँकि मदीना शरीफ गुज़िश्ता रमज़ान में हमें भी सआदत का मौका मिला, मदीना में सरकार की बारगाह में हम भी हाज़िर हुए, तो यकीन करें कि वही कैफियत प्रोफेसर ज़ीशान साहब की इनाद से और हाजी मियाँ इशफाक अहमद साहब की बातों से वही जो वहाँ का गुज़रा हुआ वक़्त है वो बिल्कुल सामने आ रहा है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि एक्सियन सिटी कसूर हमारे थे जनाब, मैं आज अगर उनका नाम ना लूँ तो ये भी ज़्यादती है। तो उन्होंने बड़ी अच्छी एक बात कही, तबस्सुम ताहिर साहब, उनके पास हम बैठे थे तो उन्होंने कहा कि कसूरी साहब मदीने जाना है। मैं कहा जी बिल्कुल जाना है। कहते यार आप ना यहाँ से उठें और सिर्फ एक जो है ना आप अहराम बाज़ार से वो ख़रीद लें, जेब में पैसे हैं आपके? मैंने कहा जी बिल्कुल है। कहते 2000 का आएगा, इधर से जाएं, कोई और काम नहीं करना, लेके नियत करें और घर ले जाएं और जाकर रात को जब सब सो जाएं तब आप सरकार की बारगाह में हाज़री दे और रिक्वेस्ट करें, 2 नफल पढ़े और उनको रिक्वेस्ट करें कि आप अब मेहरबानी फरमाएं, जितना मेरे पास काम था मैंने वो कर दिया। तो कहते हैं कि फिर आप देखेंगे कि आपका इंतज़ाम किस तरह होगा। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैंने वही अमल किया और मैंने देखा कि 4 रमज़ान को हम बैठे हुए थे, तो उस वक़्त तक हमारा कोई प्रोग्राम नहीं था, लेकिन पीर साहब मेरे पास आए तो उन्होंने कहा चलना है। मैंने कहा जी चलना है। को पैसे भी थोड़े से पड़े हुए थे वो उनको दिए
اور 6 رمضان کو ہماری فلائٹ. سبحان اللہ. اللہ مطلب اس طرح ہوا کہ بندہ جیسے اٹھا کے کوئی لے جاتا ہے، کوئی طاقت ہے جو لے کے جا رہی ہے. کوئی شک نہیں. تو میاں صاحب میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ سرکار اگر کرم نوازی فرما دے تو پھر تو آپ کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ یار یہ بات ہو کیسے گئی ہے. بے شک کوئی شک. تو آپ کوئی مزید کو واقعہ جو ہے وہ ہمیں سرکار کا سنائیں. آپ نے بڑی پیاری بات کی اپنی کہ آپ 6 رمضان کو اللہ پاک نے آپ کو اپنے اور اپنے پیارے محبوب کے در کے لیے بلا لیا. میں ایک بڑا پیارا واقعہ، میرا فیملی واقعہ ہے. میری بڑی بہن وہ نا ظاہر خامد اس کے فوت ہو چکے تھے. جی جی. تو وسائل نہیں تھے، بالکل کوئی وسائل نہیں تھے، اسباب نہیں تھے. تو اکثر روتی رہتی تھی، جبکہ خامد نے حج بھی کیا ہوا تھا، عمرہ بھی کیا ہوا تھا. وہ فوت ہو چکے تھے، ایک ہی بیٹا تھا، وسائل کی کمی تھی، تنگ دستی بہت زیادہ تھی. تو اکثر روتی رہتی تھی کہ کبھی مالک مجھے بھی تو بلائے گا، کبھی تو مجھے بھی بلائے گا. ایک دن میں گیا تو وہ میری بڑی بہن، میری ماں جیسی، وہ رو رہی تھی. میں نے کہا باجی کیوں رو رہی ہے؟ کہتی ہے اشفاق کبھی اللہ پاک مجھے بھی بلائے گا. میں نے کہا وہ تو بڑا کریم ہے. تو میں نے کہا رو کیوں رہی ہے؟ کہتی میں اسی وجہ سے رو رہی ہوں کہ کبھی میری بھی باری آئے گی. میں نے کہا باجی ایک بات بولوں؟ کہتی بتاؤ. میں نے کہا پاسپورٹ بنا ہے؟ کہتی نہیں. تو میں کہا پھر رونے کا فائدہ نہیں ہے. سب سے پہلے دیکھو ایک حجت ہے، معاملات سارے ادھر سے ہیں، معاملات سبھی ادھر کے ہیں، اللہ اور اللہ کے پیارے حبیب کے. لیکن یار پاسپورٹ تو چاہیے نا. میں نے کہا باجی پہلے پاسپورٹ تو بنوا، پاسپورٹ بنوا کے تو پھر لائن میں تو لگنا، پتہ تو چلے میرے رب کریم کو کہ بیٹی یہ تو میری بندی جو ہے وہ لائن میں لگ گئی ہے، تو اب اس کا بندوبست کرنا ہے. تو میں نے اپنے بیٹے کو کہا، میں نے کہا صبح پھپھو کو لے جاؤ اور اس کا پاسپورٹ بنوا. الحمدللہ پاسپورٹ بن گیا. میں نے کہا جس دن پاسپورٹ بن جائے نا تو مجھے فون کر دینا. اس کا پاسپورٹ بنا، بڑی خوش. میں نے کہا پہلے میرے اللہ پاک کی بارگاہ میں 2 نوافل شکرانے کے ادا کر، میں ابھی آ رہا ہوں. الحمدللہ میں چلا گیا بڑی خوش، پاسپورٹ ہاتھ میں، چوم رہی ہے اسے. تو میں بھی بڑا خوش. میں نے کہا الحمدللہ آج تو نے نا تیاری شروع کر دی. اللہ الحمدللہ تو نے تیاری شروع کر دی ہے. میں نے کہا اب ایک کام میں پوچھ رہا، ایک بات پوچھ رہا، وہ بتا. میں نے کہا کوئی گھر میں کچھ تیرے ذاتی پیسے پڑے ہوئے ہیں؟ پرانی بات ہے. کہتی میرے پاس نا 300 روپیہ ہے. میں نے کہا بہن میری 300 روپیہ بیگ تو چاہیے نا. تو تیرے گھر کے ساتھ ہی مارکیٹ ہے، تو جاؤ ایک بیگ تو خرید کے لاؤ. وہ چلی گئی فوری. میں نے کہا میں بیٹھا ہوا ہوں، بیگ خرید کے لا. وہ بیگ خرید کے لے آئی. بیگ خرید کے لے کے آئی تو میں نے مسکرا کے کہا، میں نے کہا بہن میری ادھر ظاہر ہے کنگھی تو کرنی ہے نا. تو کنگھی کتنے کی آتی ہے؟ 5 روپے کی. ایک کنگھی بھی اس میں رکھ، اس میں برش بھی رکھ، اس میں جو چھوٹی چھوٹی چیزیں تیری ضرورت کی ہے نا وہ رکھنی شروع کر دے، تاکہ میرے رب کو پتہ چلے یہ میری بندی اب رکنے والی نہیں، اس کا بندوبست کرنا کوئی. اللہ میرا جانتا ہے جب بندہ صدقے دل سے اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے تو وہ مالک بڑا کریم ہے. دونوں، وہ رب بھی کریم ہے اور میرے آقا بھی کریم ہے. اس نے التجا کی، اس نے تھوڑا تھوڑا سامان رکھنا شروع کر دیا. اللہ میرا جانتا ہے نشان بھائی چند مہینوں کی بات ہے کہ وہ الحمدللہ میرے ساتھ عمرہ پہ تھی. ماشاءاللہ. تو اصل بات ہے کہ یار کوشش تو کرو نا، تگو دو تو کرو نا، پاسپورٹ تو بنواؤ نا. یہ تو نہیں پاسپورٹ میرا بنا نہیں میں نے جانا، یار سب سے پہلے پاسپورٹ بنواؤ. ایک حجت ہے، ویزا ادھر سے ہی لگتا ہے، کوئی شک نہیں، نو ڈاؤٹ ویزا ادھر سے ہی لگتا ہے. ادھر سے اپروول سمجھ لے کہ آپ نے ایک پاسپورٹ بنا کے تو اپروول لینی ہے، تو اپروول ادھر سے مل جائے گی. کوشش کرے، جدوجہد کرے، اور کوئی پیسے کا سوچے بھی نہ کہ یہ پیسے کے معاملات ہیں. میرا رب جب چاہتا ہے تو سیکنڈوں میں، اللہ جانتا ہے بندے کو پتہ بھی نہیں کہاں سے معاملات حل ہو رہا ہے تو وہ بلوا لیتا ہے. اللہ پاک جو ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ جو چینل دیکھتے ہیں، اللہ پاک ان پہ رحمت کر دے. اللہ پاک ان کو جلد سے جلد اپنے اور اپنے پیارے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرمائے. ذیشان بھائی آپ کی جو پسندیدہ نعت ہے وہ کون سی ہے؟ کس میں جی؟ آپ کی جو پسندیدہ نعت ہے جو اکثر آپ گنگناتے ہیں جب اکیلے ہوں؟ میاں صاحب ابھی ذکر کر رہے تھے کہ یار ہمیں تو کچھ کریں تو پھر ہی ہے نا، تو اسی میں بھی تھوڑا سا ایڈ کر دوں. مظفر واسی صاحب کا کلام ہے. ماشاءاللہ.
वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते अरे सरे आईना सुनते हैं बसे दीवार सुनते हैं सरे आईना सुनते हैं बसे दीवार सुनते हैं और मेरा हर सांस मेरी आटों के साथ चलता है मेरा हर सांस मेरी आटों के साथ चलता है मेरे दिल के धड़कने रफ्तार सुनते हैं मेरे दिल के धड़कने की वो रफ्तार सुनते हैं और मैं सदके मैं सदके पुकारो चाहे जितनी बार हो हर बार सुनते हैं पुकारो चाहे जितनी बार हो हर बार सुनते हैं है कि वो जो सुनते हैं जिंदगी में कोई सुनता है वो जो सुनते जिंदगी में कोई सुनता है
की और हर बार सुनते वो सुनते हैं हर की और हर बार सुनते हैं और गुनाहगार रो दरूदे अपने उम्मती का नग़्मे गुफ्तार सुनते हैं वो अपने उम्मती का नग़्मे गुफ्तार सुनते हैं और मुज़फ़्फ़र जब किसी महफ़िल में मैं उनकी नात पढ़ता हूँ, मुज़फ़्फ़र जब किसी महफ़िल की नात पढ़ता हूँ, मेरा ईमान है वो भी मेरे अशार सुनते हैं, मेरा ईमान है वो भी मेरे अशार सुनते हैं, जहाँ भी हो वहीं से तो सदा सरकार सुनते हैं। माशाल्लाह जी, इंतहाई मोहब्बत व अकीदत से सरशार जनाब मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का खूबसूरत कलाम सरकार की बारगाह में प्रोफेसर ज़ीशान बेग साहब पेश कर रहे थे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ज़की ब्रदर्स की फखरिया पेशकश, बिजनेस क्लास डाइवो एक्सप्रेस, कसूर से इस्लामाबाद रावलपिंडी, पुरसकून माहौल, आरामदेह, तेज तर और महफूज तरीन सर्विस, कुशादा सीट, हर सीट के सामने DVD की सहूलत, अपनी पसंद की तिलावत कुरान पाक, नात शरीफ सुने या अपनी पसंद का ड्रामा और मूवी देखें। पुरलुत्फ सफर ज़की डाइवो बस सर्विस के साथ। ज़की ब्रदर्स के सर्विस टाइम्स: कसूर से इस्लामाबाद रावलपिंडी रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 9:30 पर, दूसरा टाइम दोपहर 11 बजे, तीसरा टाइम रात 9:30 पर। कसूर से साहिवाल रोजाना 3 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 12 बजे, तीसरा टाइम शाम 4 बजे। कसूर से फैसलाबाद रोजाना 2 टाइम। पहला टाइम सुबह 8 बजे,
दूसरा टाइम 1:45 पर दोपहर में। कसूर से सियालकोट रोजाना सुबह 8 बजे, कसूर से मुल्तान सुबह 7 बजे, दूसरा टाइम दोपहर 2:30 बजे। कसूर से बहावलनगर चिश्तियाँ रोजाना सुबह 7:30 बजे, दोपहर 1:30 बजे। इसके अलावा लाहौर के लिए हर 10 मिनट बाद सर्विस जारी है। आज ही अपनी एडवांस सीट की बुकिंग करवाएं। फोन नंबर 0300 9465 990। जकी ब्रदर्स डाइवो बस सर्विस, शहबाज खान रोड, कश्मीर चौक, कसूर। वेलकम बैक मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। जैसा कि टॉपिक हमारा बड़ा शानदार और मैं समझ रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी के जो सबसे बेहतरीन लम्हात और बेहतरीन जो प्रोग्राम है वो मैं आज कर रहा हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं जो हमारे ख़ास तौर पर नौजवान हैं उनको ये मैसेज भी दूंगा कि अगर आपके वालिदैन ज़िंदा हैं तो ज़िंदगी में अगर आपने कामयाबी हासिल करनी है तो कोशिश करें कि अपने बूढ़े वालिदैन को, और अगर अल्लाह ने आपको वसाइल दिए हैं तो आप उनको रोज़ा रसूल पर लाजमी भिजवाएं। मेरा ये वजदान है और मेरा ये ईमान है कि जब आप अपने वालिदैन को सरकार की बारगाह में भिजवाएंगे तो वहाँ पर जाकर वो आपकी तरक्की के लिए ही दुआएं करेंगे। और मुझे आज भी अच्छी तरह याद है कि जब मैंने अपने हमारी कमेटी निकली और मेरी वाइफ ने मुझे बताया कि 80,000 रुपया कमेटी का निकला है, तो जहन में मेरे कुछ और बातें थी, लेकिन मेरी वाइफ ने कहा कि हम अपने अब्बू को जो है वो सरकार की बारगाह में भेजें। तो जब मैंने उन्हें बताया तो जो खुशी से उनकी हालत थी वो मैं बयान नहीं कर सकता। और फिर मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जब मैंने अपने वालिद साहब को भिजवाया था, उन्होंने सरकार की बारगाह में जाकर जो दुआएं की, यकीनन वो हमारे लिए थी। और आज अगर हम यहाँ पर बैठे हुए हैं तो उन्हीं दुआओं के सदका से बैठे हुए हैं। तो ये बहुत बड़ा अमल है। मैं अपने दोस्तों से लाजमी कहूँगा कि अगर आपके वालिदैन हयात हैं, अगर अल्लाह ने आपको वसाइल दिए हैं तो ज़रूर कोशिश करें कि अपने वालिदैन को भेजें। अपना जनाब मियाँ इशफाक अहमद साहब जो एक मर्तबा वहाँ पर चला जाए, उसकी आरज़ू यही होती है जब भी कोई महफिल नात में जाए, अकेले हों, तो दिल जो है वो बार बार सरकार की बारगाह में दोबारा जाने को तड़प रहा होता है। तो कैसा महसूस करते हैं आप? तो दिन रात इन्हीं लम्हात का ख़ुद भी शिकार जो है वो रहते हैं। तो किस तरह जो सरकार के ग़ुलाम हैं उनको देखते हैं तो क्या चीज़ें फिर आपके लिए याद आती हैं जनाब इशफाक अहमद साहब? अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की। अल्लाह जानता है ये बातें दिल करता है कि हर टाइम यही करते रहे। मुझे कोई और बाज़ औक़ात मेरे दोस्त कहते हैं कि मियाँ साहब आप जब भी बैठते हैं, जहाँ भी बैठते हैं, यही बातें करते हैं, आपको कोई और बात नहीं आती। मैं कहता हूँ अल्लाह जानता है सब बातें भूल गई हैं। मेरे रब ने सब कुछ बुला दिया अल्हम्दुलिल्लाह। बातें जब अल्लाह और अल्लाह के हबीब की जाएँ तो और बात की क्या बात है, और बात करनी क्या है। मैं आपको एक बड़ा प्यारा छोटा सा इसी हवाले से वाक़या सुनाता हूँ, पैसों के हवाले से। जी जी। 2008 में मेरे सारे दोस्त तैयार हुए तो मुझे कहने लगे मियाँ साहब आप भी तैयारी करें। तो मेरा रब जानता है सफ़ेद पोश आदमी था, वसाइल नहीं थे, दिल तो तड़पता रहता था हर वक्त ही। हर मुसलमान का ही अल्लाह जानता है, जो मोहब्बत वाला है उसका तो दिल तड़पता ही रहता है, वो तो तरसता ही रहता है। असबाब जो है मेरा रब करीम पैदा करता है। तो मुझे बार बार कह रहे थे कि मियाँ साहब तैयारी करें। हम ना आज 12 लोग हो गए हैं, आज 14 लोग हो गए हैं, इतने लोग हो गए, आप भी चलें। तो मैं कहता यार दुआ करें, मेरा मालिक करम कर दे तो मैं भी चलूँगा। अब मेरे पास वसाइल नहीं है तो मैं कैसे हम ही भर लूँ। लेकिन फिर मैं सोचता हूँ वो मालिक तो बड़ा करीम है, मेरा रब भी करीम है और मेरे आका भी करीम है। तो रोज़ फ़ोन आ जाता, एक दिन छोड़ के मियाँ साहब तैयारी नहीं की। तो मैं कहता हूँ इंशाअल्लाह दुआ करें यार, आप मेरे लिए दुआ करें। करते करते 20-22 लोग इकट्ठे हो गए। वो कहने लगे मियाँ साहब अब तो एक नात खां का भी बंदोबस्त हो गया, मदीना पाक में नात सुनेंगे तो कैसा लुत्फ़ आएगा। तो मैंने उससे पहले मदीना पाक में वाकई नात नहीं सुनी थी। तो जब कहा ना उन्होंने कि एक नात खां का बंदोबस्त हो गया तो मेरा दिल तड़प उठा। मैंने कहा परवरदिगार, मदीना में नात सुनने का कितना लुत्फ़ होगा,
پاکستان میں جب سنتے ہیں ذیشان صاحب کو, اپنے دوستوں کو, تو مدینہ میں کیسا مزہ آئے گا. تو رات ساری مجھے نیند نہیں آ رہی. اللہ کی بارگاہ میں ایک ہی التجا کر رہا ہوں کہ اللہ پاک کوئی اسباب پیدا کر دے, مالک تو کریم ہے, کرم کر دے. کرتے کرتے صبح جوش میں آ کے میں نے کہا یار یہ میرا پاسپورٹ ہے تو میرا پاسپورٹ اور ویزے والے کو دے دے. پیسے نہیں ہیں. پاسپورٹ دیا, تصویریں دے دی, شناختی کارڈ دے دیا. اس وقت پاسپورٹ پہ ویزا لگتا تھا, دے دیا. اب دے دیا ہے تو میں نے پوچھا کہ کتنے دن بعد پیسے دینے ہیں. تو وہ کہنے لگے 8 دن بعد جو ہے نا وہ آپ نے پیسے دینے ہیں, پیمنٹ دینی ہے. اب میں التجا اللہ پاک کی بارگاہ میں کر رہا ہوں, اللہ پاک 8 دن ہے, تو مالک ہے, تو منٹوں میں لمحوں میں کر سکتا ہے. اب کر دیا تو دل میں خیال آ رہا تو نے جذباتی ہو کے کر دیا. اب کس سے مانگے گا؟ اللہ کا احسان ہے کہ کوشش کی ہے کہ کسی کے آگے کہا نہ جائے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں. میرا ایک دوست ہے بڑا پیارا ہے, مجھے اس کے حالات بھی پتا تھے کہ اس کے پاس بھی نہیں ہیں. اسے میں کہوں گا تو وہ انکار نہیں کرے گا, لیکن اس کے حالات بھی ان دنوں میں ایسے نہیں تھے. اب میں سوچ رہا ہوں کس کو کہے گا تو نے کیا کیا ہے جذبات میں آ کے. ظاہر ہے پیسے تو دینے ہیں تو کیسے دے گا. اب میں روزانہ یہی سوچ رہا ہوں, جب کہ 3-4 دن بعد ان کا فون آ جاتا ہے کہ میاں صاحب پیسے جمع کروائیں, ویزے وغیرہ ٹکٹ ہو گیا تو پیسے جمع کروائیں. میں نے کہا یار آپ نے 8 دن کا کہا تھا تو آپ نے 4 دن بعد ہی مجھے کہہ دیا. میں بڑا پریشان ہوں کہ یہ کیا کیا آپ نے. میں نے تھوڑا سا نا ناراضگی کا دوست کے ساتھ اظہار کیا. میں نے کہا یار اپنی بات پہ تو بندہ قائم رہتا ہے. 8 دن کا کہا ہے تو نے آج ہی کہہ دیا ابھی 4 دن باقی ہیں. تو کہتا نہیں میاں صاحب وہ پیسے مانگ رہے ہیں. اب وہ لمحہ جو ہے نا وہ مجھے نہیں بھول رہا. کیا میں پریشان ہوں کہ کس کو کہوں گا اور کیسے کہوں گا. میرا رب اسباب پیسہ پیدا کیسے کرے گا. اب رات کو ذیشان صاحب مجھے نیند نہیں آ رہی, اللہ میرا جان مجھے نیند نہیں آ رہی. اور یہی التجا اللہ پاک کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے تو بندوبست کر دے. تو یاد آیا ایک کمیٹی میری وائف نے ڈالی ہوئی تھی 2000 روپیہ پر مہینہ اور 1 لاکھ کی کمیٹی تھی. تو کئی سالوں سے ہم دے رہے تھے. میں نے صبح اٹھا تو میں نے کہا یہ بلی مانس ہے, وہ ایک کمیٹی ڈالی ہوئی ہے یار, سب کی نکل آئی, ہماری کمیٹی وہ کب نکلے گی. اللہ کی عزت کی قسم وہ بڑا ہی کریم ہے, قسم خدا کی وہ بہت ہی کریم ہے. انہوں نے کہا وہ رات کو کمیٹی مجھے نکلی ہے وہ تو وہ مجھے مل گئی ہے, میرے پاس 1 لاکھ روپے پڑا ہوا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تو بڑا ہی کریم ہے. ہمیں سمجھ نہیں ہے, ہمیں مانگنا ہی نہیں آتا, ہم ناقص العمل ہیں. تو میری خوشی کی انتہا نہیں تھی. میں نے فوری وہ 1 لاکھ روپیہ پکڑا, 75,000 روپیہ اس کو دینا تھا, سارے پیکج کا کھانے کا وہ دیا. میں نے کہا 25,000 میرے لیے وافر ہے. تو جب جانے لگا تو اللہ نے وہ میرے دوست جو تھے وہ پوچھنے لگے کوئی پیسے ہیں تیرے پاس. اس کو پتا تھا اس کے پاس پیسے تو ہے نہیں. میں نے کہا الحمدللہ اللہ کریم نے تو کرم کر دیا. تو کہنے لگے یہ لے یار اور پیسے لے جا. اتنے پیسے وافر اللہ پاک نے دیے کہ شاید میں زندگی میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور میری یہ التجا ہے اللہ پاک تو بڑا کریم ہے, تو بڑا ہی کریم ہے, تو بھی کریم ہے, تیرا محبوب بھی کریم ہے. اللہ پاک جو ایک مرتبہ نہیں جا سکے ان کے اسباب پیدا کر دے. تو مسبب الاسباب ہے. اللہ پاک تو ان کے اسباب پیدا کر دے اور بار بار کرے. تو مالک تیرے سے بڑا کریم کون ہے. اللہ پاک سب کو میرے آقا کریم کی ساری امت پہ رحمت کر دے اور سب کو ایک مرتبہ حاضری تو مالک ضرور کروا دے. ایک مرتبہ ذیشان بھائی جو ہوا تھا ہے اللہ جانتا ہے, اس کے بعد اس کی حالت دیکھنے والی ہوتی ہے. پہلے معاملات اور ہوتے ہیں, جب دیکھ لیتا اس کے بعد معاملات ہی کچھ اور ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا زندگی میں معزز ناظرین جو حقیقی تبدیلی ہے, اور میں تو کہتا ہوں کہ جو مسلمان ہیں جو کلمہ گو ہیں ان کی زندگی میں حقیقی تبدیلی کا آغاز جو ہے وہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ بارگاہ رسالت مآب سے ہو کر آتے ہیں. پھر آپ کی لائف میں وہ چیزیں شامل ہو جاتی ہیں جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. وہ روحانیت سے بھرپور چیزیں ہوں, وہ آپ کی زندگی اور آپ کی اولاد اور آپ کی تعمیر و ترقی کے حوالہ سے جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. معزز ناظرین, آپ یہ ایک دن محسوس کرتے ہیں کہ کاش میں اس سے پہلے چلا جاتا تو آج میری زندگی کہاں پر ہوتی. تو پروفیسر ذیشان بیگ صاحب, آخری نعت پروگرام جو ہے وہ وائنڈ اپ کی طرف ہے. آخری نعت سرکار کی بارگاہ میں, اور چونکہ آپ بھی سرکار سے محبت اور عشق کرنے والے ہیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو کلام اینڈ پہ ہو وہی ہو جو سرکار کو جب التجا والا کہ دوبارہ پھر ہمیں موقع ملے وہاں پہ. اور انشاءاللہ تعالی ہمیں بڑی امید ہے. جی اپنا میاں اشفاق صاحب میرے ساتھی ہیں یہاں پہ, کیمرے کو بھی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ٹیم کا اہم حصہ ہیں.
اور میں ان سے اکثر کہتا ہوں، حالانکہ میں نے معزز ناظرین ابھی تک ٹکٹ وغیرہ نہیں کروایا، لیکن میں ہر ایک کو جو مجھے پوچھتا ہے کہ آپ نے کب جانا ہے، تو میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ میں نے 6 رمضان کو جانا ہے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ تعالی میرا یہ ایمان ہے کہ 6 کو ہی انشاءاللہ تعالی سرکار اپنی بارگاہ میں ضرور بلائیں گے اور میرے جو ساتھی ہیں وہ میرے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ۔ تو پروفیسر ذیشان بیگ صاحب سرکار کی بارگاہ میں آخری کلام آج کے پروگرام کے
اور کہ سجدہ اور اور دور رہ کر بھی اٹھاتا حضوری کے دور رہ کر بھی اٹھاتا حضوری کہ میں اور میری جان مدینے میں کہ میں اور میری جان مدینے نظر ہے شیر کہ چھوڑا دل جان یہ کر کہ میرا سامان مدینے انسان مدینے سبحان اللہ ماشاءاللہ. بہت شکریہ جناب پروفیسر ذیشان بیگ صاحب اور میاں اشفاق احمد صاحب ہمارے درمیان موجود تھے. ہمارے آج کے معزز مہمان تھے. اور معزز ناظرین، آپ نے انتہائی محبت اور پرخلوص جو ایک جذبے کے تحت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا عملی اظہار ملاحظہ فرمایا. میں آخر میں صرف ایک بات عرض کر کے پروگرام کو وائنڈ اپ کرتا ہوں کہ ہماری دعا ہے کہ اللہ کریم ہر مسلمان کے لیے مدینہ شریف کا سفر جو ہے وہ مبارک فرمائے اور ہر ایک کو سرکار کی بارگاہ میں بادب حاضری کی سعادت نصیب فرمائے، تاکہ مسلمان جو ہے وہاں پر جا کر جو انوار و تجلیات ہیں وہ جب وہاں پر حاصل کریں گے تو معزز ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے، حقیقی مقصد، وہ پورا ہو جائے گا. انہی الفاظ کے ساتھ کہ اللہ پاک ہر ایک کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. بہت شکریہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلے پروگرام میں پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد.